حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کو قرآن کریم نے اسوہ حسنہ قرار دیا ہے، کیا اسوہ حسنہ ہونے کے لحاظ سے دونوں میں کوئی فرق ہے؟ بہت فرق ہے، بہت بڑا فرق ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اسوہ تو تھے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد پھر دنیا کے لیے اور کوئی اسوہ نہیں رہا سوائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ تو فیہا کتب قیمہ، جو بھی پرانی کتابوں میں سے باقی رہنے والی تعلیم تھی وہ موجود تھی قرآن کریم میں۔ پھر صحف ابراہیم و موسیٰ، ابراہیم اور حضرت موسیٰ کے صحف بھی قرآن کریم میں اکٹھے ہو گئے۔ تو جتنے بھی پرانے انبیاء کی ایسی باتیں تھیں یا ایسی سنتیں تھیں جو زندہ رکھنے کے لائق تھیں، وہ تمام تر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ کی ذات میں اکٹھی ہو گئیں، اس لیے آپ کے بعد کسی اور اسوے کی ضرورت نہیں ہے۔